نحمده ونصلم على رسوله الكريم أما بعد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا مدينة العلم وعلي بابها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كنت مولاه فهذا علي مولاه صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز سامعين جو احاديث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شان کو بیان فرماتی ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب میں نمایاں مقام رکھتے ہیں یوں تو سارے ہی صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق ستاروں کے مانند ہیں جس میں آپ نے فرمایا اصحابی کالنجوم بأیہ مقتدیتم فاہتدیتم کہ میرے سارے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں تم جس کا بھی اقتداء کرو گے تو راستہ اور ہدایت حاصل کر لو گے لیکن صحابہ میں جو خاص مقام حاصل ہوا وہ عشرہ مبشرہ کو حاصل ہے اور عشرہ مبشرہ میں بھی پہلے چار صحابہ جو خلفائے راشدین بنے ان کا مقام سب سے اوپر ہے اور اہل سنت کے عقیدے کے مطابق ان چار حضرات کا رتبہ اور مرتبہ اسی طرح ہیں جیسے کہ وہ خلیفہ بنے ہیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام تمام اصحاب میں بہت نمایاں ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ فضیلت حاصل ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان بنو ہاشم سے ہیں اور آپ کے چچا ابو طالب کے بیٹے ہیں جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پیدا ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کوئی 30 سال تھی حضرت ابو طالب چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپبرنگنگ کر رہے تھے اور بچپن میں انہوں نے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے دادا عبد المطلب کے انتقال کے بعد پالا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کے اس احسان کو کسی طرح سے لوٹایا ہے اور وہ یوں ہوا کہ ابو طالب کے یہاں جب حضرت علی پیدا ہوئے تو ابو طالب کے مالی حالات کوئی بہت زیادہ اچھے نہیں تھے آمدنی کم تھی اور گھر کے افراد زیادہ تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور حضرت عباس نے یہ سوچا کہ ابو طالب کے بوجھ کو کچھ کم کیا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کی اپبرنگنگ کی ذمہ داری جو ہے وہ خود لے لی اور حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت جعفر کو لے لیا اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ابو طالب کا ایک احسان تھا آپ کی تربیت کا بچپن میں اس کو آپ نے ان کے ایک بیٹے کی تربیت کر کے اس کا ایک ریٹرن کیا اور اس کو اس کا ایک بدلہ جو ہے وہ ابو طالب کو دیا ہے اور اس طرح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ہی زیادہ قریب ہوئے اور چونکہ آپ کی تربیت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے فرمائی اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بچپن ہی سے ہر قسم کی برائی سے دور تھے اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ہم کرم اللہ وجہہ بھی بولتے ہیں جس کا مطلب یہ کہ آپ کے چہرے کو اللہ تبارک و تعالی نے کرامت دی عزت دی اور شرف دیا اور وہ یہ کہ آپ کا چہرہ مبارک اور آپ کی پیشانی کبھی کسی بت کے آگے نہیں جھکی تو حضرت علی کرم اللہ وجہہ بھی آپ کو بولا جاتا ہے اور آپ خود اندازہ لگا لیں کہ جس بچے کی تربیت خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہو اس کا کیا کردار ہوگا اس کی کیا علم ہوگا اس کے کیا آداب ہوں گے تو تمام خصوصیات حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اندر بچپن ہی سے موجود تھیں اور ہر برائی سے آپ بچپن ہی سے دور رہے آپ کے اسلام لانے کا واقعہ کچھ یوں ہوا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی آئی اور اس کے ساتھ آپ کو صبح اور شام کی نمازیں دی گئیں تو آپ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ نماز ادا فرما رہے تھے اور چونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے گھر ہی میں رہتے تھے تو آپ نے نماز پڑھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو آپ کو بڑا تعجب ہوا اور ایک نئی عبادت معلوم ہوئی تو اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ نے دریافت کیا کہ یہ کون سی عبادت ہے اس کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنی نبوت کے بارے میں بتایا اسلام کی دعوت دی اور توحید کی دعوت دی تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ چونکہ بہت چھوٹے تھے تو آپ نے فرمایا کہ پہلے میں اپنے والد ابو طالب سے اس کے بارے میں ڈسکس کر لوں اس کے بعد پھر میں اس دین پہ آنے کی بات کروں گا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی اجازت نہیں دی اور آپ نے کہا کہ یہ بات ابھی ایک سیکرٹ ہے ابھی راز ہے اور میں نہیں چاہتا کہ اس راز کو ابھی افشا کیا جائے اس کا ابھی وقت نہیں آیا اور اگر تمہیں اس بات سمجھ نہیں آتی تو تمہیں اس بات پہ کوئی زبردستی نہیں ہے کہ تم اس دین کو قبول کرو تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ رات بھر اس سلسلے میں سوچتے رہے اور اگلے دن آپ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کے آپ کی نبوت کا اعتراف کیا اور کہا کہ مجھے آپ کے معاملے میں کسی سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے اور یقیناً آپ جو بات بھی فرماتے ہیں آپ صادق اور امین ہیں اور اس طرح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اسلام لائے
بچوں میں تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پہلے ہوئے اسلام لانے والے، لیکن اوورال آپ تیسرے نمبر پہ ہیں، چونکہ سب سے پہلے ایمان لانے والی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور دوسرے نمبر پہ آپ کے متبنا حضرت زید بن حارثہ، اور تیسرے نمبر پہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان ہوئے، اور چوتھے نمبر پہ آپ کے دوست حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اسلام میں داخل ہوئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام میں آنے کے بعد آپ کی خدمات بہت زیادہ ہیں، لیکن سب سے پہلی چیز جو ہم مکن زندگی میں دیکھتے ہیں، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا تھا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، کہ آپ اپنے گھر والوں کو اسلام کی طرف بلائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعوت کا انتظام کیا، اور اس میں سارے بنو ہاشم، جس میں آپ کے سارے چچا اور آپ کے سارے کزنز جو ہیں وہ شامل تھے، ان کی دعوت کی گئی۔ اسے دعوت ذو العشیرہ بھی کہا جاتا ہے۔ اور کھانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے تمام خاندان والوں کو دین کی دعوت دی، تو ابو لہب نے اس وقت شور مچا دیا اور کہا کہ ہم اپنے باپ دادا کے دین پہ عمل کرتے ہیں، نہ کہ اپنے بچوں کے دین پہ عمل کرتے ہیں، اور تمہارے اس نئے دین کو کوئی قبول کرنے والا نہیں ہے۔ تو ابو لہب تو بہت ہی زیادہ بدتمیزی کے ساتھ آپ کو اپوز کر رہا تھا، اور آپ کے باقی جو چچا تھے وہ بھی خاموش بیٹھے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جو کہ اس مجلس کے اندر سب سے زیادہ کم عمر تھے، آپ سے یہ برداشت نہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی اچھی بات کر رہے ہیں اور اس کا یہ لوگ اس طریقے سے رسپانس دے رہے ہیں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہو گئے، آپ کی عمر کوئی 11-12 سال ہوگی، اور آپ نے کھڑے ہو کے پورے اعتماد کے ساتھ کہا کہ میں ویسے تو بہت چھوٹا ہوں، اور میری ٹانگیں بہت زیادہ دبلی پتلی ہیں، اور میں نحیف ہوں، لیکن میں اس بات کی آپ سے بات کرتا ہوں کہ جو آپ سے لڑے گا میں اس سے لڑوں گا، اور میں آپ کے دین پہ ہوں، اور میں آپ کے لیے ایک سپورٹ بنوں گا۔ اس وقت تو لوگوں کو اس بات پہ بڑی ہنسی آئی ہوگی کہ یہ بچہ اکیلا کیا ان کے دین کی مدد کرے گا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بات کو ثابت کر دیا اپنی باقی ماندہ زندگی میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک بہت ہی بڑی قوت، آپ کے لیے بہت ہی بڑی سپورٹ، اور اسلام کا ایک بہت بڑا ایسٹ جو ہے وہ ثابت ہوئے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مکن زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سارا وقت گزارا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرماتے رہے، اور جب مقاطعہ ہوا ہے بنو ہاشم کا، اور 3 سال بنو ہاشم کو سوشل اور اکنامیکل بائیکاٹ فیس کرنا پڑا ہے، اس میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی ظاہر شامل تھے، اور آپ وہاں پر ساری تکالیف برداشت کرتے رہے۔ اور اس میں حضرت علی کا جو رول بیان کیا جاتا ہے وہ یہ کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ انہیں سونے اور چاندی کے ٹکڑے جو ہیں وہ دیا کرتی تھیں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کسی جگہ کہ جہاں پر زیادہ لوگ موجود نہ ہوں، اور کوئی مکہ کا بندہ آپ کو نظر آ جائے، تو آپ اسے اکیلے میں وہ سونا اور وہ چاندی دکھاتے اور کہتے کہ بھائی اگر یہ تمہیں چاہیے تو گھر میں جو کھانے پینے کا سامان ہے وہ خاموشی سے یہاں لے آؤ اور یہ لے جاؤ۔ تو اس طرح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اکثر یہ خدمت جو ہے وہ بنو ہاشم کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ادا کیا کرتے تھے، چونکہ آپ اس وقت نوجوان تھے، اور اس وقت آپ کی عمر کوئی 18-19 سال ہوگی۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شان یہ ہے کہ ہجرت کے وقت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بہت ہی اہم کردار ادا کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ چونکہ قاتلانہ حملہ ہونا تھا اس رات میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ارشاد فرمایا کہ تم نے میرے بستر پہ سونا ہے، اور آپ کے ہرے رنگ کی جو ایک چادر تھی وہ آپ نے اپنے اوپر لے لی ہیں، کہ جو قتل کرنے کے لیے لوگ دروازے پہ کھڑے ہوں گے وہ یہ سمجھتے رہیں گے کہ محمد تو سو رہے ہیں، جب صبح اٹھ کے گھر سے نکلیں گے تو ان کے اوپر حملہ ہوگا۔ اور اس طرح پوری رات گزر گئی، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب صبح نکلے ہیں تب ان کو پتا چلا کہ جس کو ہم محمد سمجھتے رہے وہ تو علی تھے۔ اور اس طرح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی جان کی قربانی بھی ایک طریقے سے پیش کر دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، چونکہ قتل کا معاملہ تھا، اور ہو سکتا تھا کہ دھوکے میں آپ کی جگہ حضرت علی قتل ہو جاتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کی تعمیل میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بخوشی اس کو قبول فرمایا۔ بلکہ بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایسی نیند تو مجھے کسی دن نہیں آئی، کسی رات نہیں آئی جیسی اس دن آئی، چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ تمہیں کچھ نہیں ہوگا اور تم میرے بستر پہ سو جاؤ۔ تو ان لوگوں کے ایمان اتنے پکے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی
زبان مبارک سے نکلنے والے ہر لفظ کے اوپر ان کو کامل یقین تھا کہ جب آپ نے کہہ دیا تو اب تو واقعی آج کی رات مجھے کچھ نہیں ہونا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ذمے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ذمہ داری لگائی تھی کہ جتنی بھی امانتیں مکہ والوں کی آپ کے پاس ہوتی تھیں وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ نے سارا بتا دیا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ذمے لگایا کہ ان امانتوں کو واپس کیا جائے۔ اور یہ ایک بہت ہی بڑا ہمارے لیے ایک اس میں لیسن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت داری کا کیا مقام تھا کہ وہ لوگ کے جو آپ کے دشمن بنے ہوئے تھے آپ کے قتل کے درپے تھے، لیکن آپ ان کے ساتھ اتنے آنیسٹ تھے کہ ان کی جو چیزیں آپ کے پاس موجود تھیں وہ بھی واپسی کا آپ نے انتظام کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب صبح نکلے ہیں تو مکہ والوں نے آپ کو گرفتار کر لیا، آپ کو کعبہ لے گئے، آپ سے انویسٹیگیشنز کرتے رہے، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرما لیا کہ آپ اس وقت مکہ میں موجود نہیں ہیں، اور اس وقت کہاں ہیں جا کے خود ہی تلاش کر لو۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہجرت فرماتے ہیں، لیکن چونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس سواری کا کوئی انتظام نہیں تھا تو آپ پیدل ہی مکہ سے مدینہ تک گئے، اور تقریباً ایک ہفتے میں آپ نے قبا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جوائن کیا۔ رات کے وقت میں آپ چلا کرتے تھے اور دن میں آپ آرام کرتے تھے، کیونکہ ظاہر ہے کہ عرب کے صحرا میں دن کی گرمی کے اندر چلنا بہت زیادہ مشکل ہے۔ اور اس طرح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب قبا پہنچے ہیں تو آپ کے پاؤں میں چھالے پڑ چکے تھے، آپ کے پاؤں زخموں سے پھٹ چکے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی حالت دیکھی تو آپ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پھر مدینہ میں داخل ہوئے۔ مدینہ آنے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مواخات کا جب مرحلہ آیا تو اس کے اندر روایات مختلف ہیں۔ ایک روایت تو یہ ہے جس کو شیعہ حضرات لیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جب مواخات ہو رہی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو کسی کا بھائی نہیں بنایا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالی نے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ آپ نے سب کے بھائی بنا دیے، میرا بھائی کون؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی میں تمہارا بھائی ہوں اور تمہیں کسی اور بھائی کی ضرورت نہیں۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مواخات کے موقع پہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا بھائی قرار دیا، لیکن سنی روایات یہ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سہل بن حنیف نام کے ایک انصاری صحابی کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا بھائی بنایا تھا۔ دراصل اس میں بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مواخات رکھی تھی اس میں ایک مہاجر اور ایک انصار کو لے کے بھائی بھائی بنایا گیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی تو دونوں ہی مہاجر ہیں، لہذا وہ مواخات کا جو اصول تھا کہ ایک مہاجر اور ایک انصار ہو وہ اس کے اوپر نہیں آتا۔ دوسری بات یہ کہ اس مواخات کا مقصد یہ تھا کہ جو انصار ہیں جن کے مکانات مدینہ میں موجود ہیں وہ ان مہاجر بھائیوں کی مدد کریں کہ جو خالی ہاتھ بیچارے مکہ سے سب کچھ چھوڑ کر آئے ہیں۔ اب یہاں پر اگر دونوں ہی مہاجر ہیں اور دونوں ہی خالی ہاتھ مکہ سے آئے ہیں تو کون کسے سپورٹ کرے گا؟ تو ان باتوں کے ویسے بھی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو رشتہ اور جو تعلق ہے وہ اتنا زیادہ قریبی ہے کہ اس کے بعد اس مواخات کی ضرورت باقی نہیں رہتی، کیونکہ علی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ خون کا رشتہ ہے، آپ ان کے فرسٹ کزن ہیں، ان کے سگے چچا زاد بھائی ہیں۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک اور اعزاز آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں، اور وہ یہ کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے داماد کے طور پہ آپ قبول فرماتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک آزاد کردہ باندھی تھی جس نے حضرت علی کو بتایا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے نکاح کا پیغام آیا ہے، اور اس نے کہا کہ علی تم بھی فاطمہ کے لیے پیغام دو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں ضرور اس کے لیے قبول فرما لیں گے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وہاں چلے تو گئے، لیکن شرمندگی کی وجہ سے اور شرم کی وجہ سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کچھ بول نہیں پا رہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرمایا کہ علی لگتا ہے کہ تم پروپوزل لائے ہو حضرت فاطمہ سے نکاح کے لیے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ بالکل یہی بات ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہلاً و مرحبا، آپ کو اس کے لیے قبول فرمایا، اور آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ علی نکاح کر رہے ہو تو اس کے لیے کچھ پیسے بھی ہیں، کچھ اسباب بھی ہیں کہ خاندان کو شروع کر سکو؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اتنے زیادہ سادہ تھے اور اتنے سادہ زندگی آپ نے گزاری کہ آپ نے فرمایا کہ میرے پاس تو صرف میری ایک زرہ اور ایک گھوڑا اور ایک تلوار ہی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گھوڑے اور تلوار کی تو جہاد میں ضرورت ہوتی ہے،
لیکن زرہ کے بغیر بھی جہاد کیا جا سکتا ہے تو تم ایسا کرو کہ زرہ کو بیچ۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے بیچنے نکلے اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو اس بات کا پتہ چلا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نکاح فرما رہے ہیں اور مالی ضرورت کی وجہ سے زرہ کو بیچ رہے ہیں، تو انہوں نے 400 اور بعض روایات کے مطابق 480 درہم کی وہ خریدی، جو اس کی اصل قیمت سے بہت زیادہ ہے۔ اور جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح کا موقع آیا تو وہی زرہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے تحفے کے طور پہ حضرت علی کو یہ کہہ کر واپس کر دی کہ اس زرہ کے سب سے زیادہ حقدار تم ہی ہو اور اس زرہ کو تم سے زیادہ بہتر کوئی استعمال نہیں کر سکتا۔ تو یوں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی مدد کا ایک بہانہ بنا لیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی جو خدمات اسلام کے لیے ہیں وہ تو بہت زیادہ ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو پرومیننٹ سروس حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدنی زندگی میں، وہ جہاد ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کی جو آرمی تھی اس کے ٹاپ آف دا لسٹ مجاہدین میں سے تھے، اور آپ ایک ایسے بہادر اور شجاع اور دلیر تلوار چلانے والے تھے کہ جس کے سامنے کبھی کوئی ٹھہر نہیں سکا۔ ہر جنگ میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کوئی خاص کارنامہ انجام دیا ہے۔ مثلا سب سے پہلی جو جنگ ہوئی وہ جنگ بدر تھی، جس میں جب کفار آئے تو ان میں سے عتبہ بن شیبہ اور شیبہ بن ربیعہ اور ولید بن عتبہ آئے، اور انہوں نے مسلمانوں کو آگے انڈیویجول کامبیٹ کا اور انفرادی جنگ کا چیلنج کیا۔ تو پہلے تو تین انصار صحابہوں سے لڑنے کے لیے جا رہے تھے، لیکن انہوں نے مذاق اڑایا اور کہا کہ ہمیں مدینہ کے کسانوں سے نہیں لڑنا بلکہ ہمیں قریش کے لوگ دیے جائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت علی، حضرت حمزہ اور حضرت عبیدہ بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجا کہ وہ جا کے مقابلہ کریں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک ہی وار میں ولید بن عتبہ کا کام تمام کر دیا۔ اور اس کے بعد جو جنگ ہوئی ہے جنگ بدر، اس میں 70 لوگ مارے گئے، تو یقیناً حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اور بھی کفار جہنم رسید کیے ہوں گے، چونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بالکل فرنٹ لائن کے اوپر لڑنے والے مجاہد تھے۔ اس کے علاوہ جنگ احد میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع میں خاص کارنامہ انجام دے رہے تھے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ لڑتے ہوئے دور چلے گئے اور کفار آپ کے اوپر حملہ آور ہوئے تو چند صحابہ نے آپ کو گھیر لیا اور آپ کا دفاع کیا، جس میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی موجود تھے۔ اور اس جنگ احد میں حضرت مصعب ابن عمیر جو کہ فلیگ بیئرر تھے اور جھنڈا لہرانے والے تھے، جب وہ شہید ہوئے تو اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ہی اس جھنڈے کو سنبھالا۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے تو حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہما تھے کہ جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زخموں کو پانی سے دھویا اور آپ کے زخموں کے اوپر اس کی مرہم پٹی کی گئی۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا کردار جنگ خندق کے اندر بہت ہی نمایاں ہے، چونکہ جنگ خندق کے موقع پہ باقاعدہ جنگ تو ہوئی نہیں اس خندق کے بیچ میں آ جانے کی وجہ سے، لیکن کفار کا ایک بہت ہی بڑا جنگجو جس کا نام عمر بن عبد ود تھا، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اکیلا کئی جوانوں سے لڑنے کے لیے قابل تھا، بدر میں ہی آیا تھا لیکن چونکہ زخمی ہو کر گیا تھا تو احد میں نہ آ سکا، اب یہ جنگ خندق میں آیا۔ اس نے کہیں سے خندق کو کراس کر لیا، کہیں سے وہ نہرو ہو گئی اور اس کے ساتھ چند لوگ اور بھی تھے، اور اس نے مسلمانوں کو پھر انڈیویجول کامبیٹ کے لیے چیلنج کیا۔ تو حضرت علی ہی تھے کہ جنہوں نے فوراً سے اس کے اس چیلنج کو قبول کیا اور اس سے مقابلہ کیا، اور ایک زبردست مقابلے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے عمر کا کام تمام کیا، اور جب عمر مارا گیا تو جتنے کفار کے تھے وہ سب بھی بھاگ گئے اور پھر کسی کے آنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ تو اس طرح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کفار کی اس ہمت کو توڑ دیا کہ وہ جو مسلمانوں کی طرف آ کے حملہ آور ہونا چاہ رہے تھے۔ تو اس طریقے سے ہر جنگ کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا کردار نمایاں ہے۔ اور پھر خیبر کے اندر تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بڑی تعریف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، چونکہ خیبر میں 7 مختلف قلعے تھے کہ جو ایک کے بعد دوسرا مسلمان فتح کرتے رہے، لیکن قموس اور بعض روایت کے مطابق نزار کا جو ایک قلعہ تھا جو ایک پہاڑی کے اوپر بنا ہوا تھا، اور وہ مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ بن گیا، چونکہ ان کا جو مین لیڈر مرہب تھا وہ وہاں موجود تھا اور ان کے پاس انف کھانے کے لیے وہاں پر اسٹاکس موجود تھے، اور جب بھی مسلمان قریب آتے تو زبردست قسم کے تیر انداز بٹھائے تھے جو تیر اندازی کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف لوگوں کو اس بات کا ٹاسک دیا کہ وہ اسے فتح کرے، لیکن وہ نہیں کر پائے۔
تو فائنلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل میں اپنے اپنا علم اس شخص کے حوالے کروں گا کہ جو جس کے ہاتھ پہ یقیناً اللہ تبارک و تعالی فتح دے گا، اللہ اس سے محبت کرتا ہے اور اللہ کے رسول اس سے محبت کرتا ہے۔ تو صحابہ کو بڑا تجسس تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس کے بارے میں یہ بات فرما رہے ہیں، اتنے اعتماد سے آپ نے یہ بات فرمائی اور اتنی بڑی بات کہ اللہ اور رسول اس سے محبت کرتے ہیں۔ اگلے دن آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو طلب فرمایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں میں بہت زیادہ تکلیف تھی، جس کی وجہ سے وہ پریویسلی جو حملے کیے گئے تھے ان میں وہ شریک بھی نہ ہو سکے تھے، لیکن اب تو ان کو لیڈ کرنا تھا۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن آپ کی آنکھوں پہ لگایا اور آپ کی تکلیف جو ہے آنکھوں کی فوراً ختم ہو گئی۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاؤں پر غار ثور میں لگایا اور ان کی تکلیف کو فوراً ختم کر دیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے زوردار حملہ کیا اور اس بات پہ یہودیوں کو مجبور کر دیا کہ وہ باہر نکل کر لڑیں، اور ان کا جب لیڈر مرحب نکلتا ہے تو بڑی تعریفیں کرتا ہوا نکلتا ہے اپنی کہ میں ہوں یہودیوں کا سردار اور خیبر والے مجھے اس طرح سے میری تعریفیں کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی فرمایا انا الذی سمتنی امی حیدرہ، میں بھی وہ ہوں جس کی ماں نے اس کا نام شیر رکھا ہے، حیدر رکھا ہے۔ اصل میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ فاطمہ بنت اسد نے اپنے بیٹے علی کا نام اسد ہی رکھا تھا، اس طرف آپ نے اشارہ فرمایا انا الذی سمتنی امی حیدرہ، کہ میں ہوں وہ کہ جس کی ماں نے اس کا نام حیدر رکھا، جس کا مطلب شیر ہے اور اسد بھی شیر ہی کو بولا جاتا ہے۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی مشہور تلوار ذوالفقار سے مرحب کا بھی کام تمام کیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی تلوار اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی جو ہاتھ کی مار تھی، اس کے لیے کہا جاتا ہے لا فتح الا علی ولا سیف الا ذوالفقار، کہ جوان ہو تو علی جیسا اور تلوار ہو تو ذوالفقار جیسی۔ چونکہ علی جب ذوالفقار سے لڑتے تھے تو عرب کا کوئی بھی جنگجو آپ کے سامنے کھڑا نہ رہ سکا، اور آپ نے سارے دشمنان اسلام کی دھجیاں اپنی تلوار سے اڑا دی تھی، اور یہی وہ آپ کی فائٹنگ سکلز تھے، یہی وہ آپ کی بہادری اور آپ کی قوت تھی اور آپ کی مجاہدانہ صلاحیتیں تھیں، جن کی وجہ سے آپ کو اسد اللہ بھی بولا جاتا ہے، یعنی شیر خدا کا ٹائٹل آپ نے حاصل کیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ بھی احساس حاصل ہوا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ فرما رہے تھے اور صلح کے لکھنے کا موقع آیا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ نے طلب فرمایا۔ چونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کاتبین وحی میں سے ہیں اور بڑا اچھا لکھتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا کہ آپ لکھیں، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا تو اس کے اوپر سہیل بن عمر جو کہ قریش کی طرف سے آیا تھا، اس نے اعتراض کیا کہ الرحمن الرحیم کون ہے؟ دراصل یہ لوگ الرحمن الرحیم بولنے کے عادی نہیں تھے، یہ بسمک اللہم کہا کرتے تھے۔ بات وہ بھی صحیح ہے، اللہ ہی کا نام ہے، ان دی نیم آف اللہ ہی اس کا مطلب ہے، لیکن بسم اللہ الرحمن الرحیم خاص انبیاء کا طریقہ ہے، تو اس نے اس کے اوپر اعتراض کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی بسمک اللہم لکھ دیں۔ پھر آپ نے کہا لکھیں کہ یہ صلح ہو رہی ہے محمد الرسول اللہ اور سہیل بن عمر کے درمیان، تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے یوں ہی لکھا، اس کے اوپر بھی سہیل نے اعتراض کیا کہ رسول اللہ کون ہے یہاں پر؟ آپ محمد بن عبداللہ ہیں، میں سہیل بن عمر ہوں، رسول اللہ آپ اپنے آپ کو کہتے ہیں، ہم نہیں مانتے، اسی بات پہ تو جھگڑا ہے، پھر آپ وہی بات اس صلح کے اندر کیسے لکھوا رہے ہیں؟ تو آپ لکھیں محمد بن عبداللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا کہ علی کاٹ دو رسول اللہ، میں محمد بن عبداللہ بھی ہوں، میں محمد الرسول اللہ بھی ہوں، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کاٹنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ یا رسول اللہ میں کیوں اس کو کاٹ دوں، میں تو آپ کو اللہ کا رسول مانتا ہوں۔ تو خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے وہ صلح جس کے اوپر لکھی جا رہی تھی، وہ کاغذ سا یا چمڑا، اس کو لیا اور آپ نے پوچھا کہ اس کے اوپر رسول اللہ کہاں لکھا ہے؟ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امی ہیں اور آپ نے کچھ لکھا اور پڑھا نہیں ہے، اس لیے آپ نے پوچھا کہ یہاں رسول اللہ کہاں لکھا ہے؟ جب حضرت علی نے بتایا کہ یہاں سے یہاں تک رسول اللہ ہے، تو آپ نے اس کے اوپر اپنا انگوٹھا رکھ کر اس کو رب کر دیا اور کہا کہ چلو اب محمد بن عبداللہ۔ تو یہاں سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے اوپر یقین اور ایمان کا بھی ہمیں پتہ چلتا ہے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ بھی احساس حاصل ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کے لیے جا رہے تھے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ نے اپنا جانشین اپنے پیچھے مدینہ کا ڈیپیٹی اور انچارج جو ہے وہ آپ نے ان کو اپوائنٹ کیا اور اپنے ساتھ لے کر دیں گئے۔
اب پیچھے جو منافقین رہ گئے تھے انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اس بات کے اوپر بڑا پریشان کرنا شروع کیا اور کہا کہ علی تم تو اتنے بڑے جنگجو ہو، ہر جنگ میں تمہارا کردار اتنا اہم رہا، اور اب اتنی بڑی جنگ جو تبوک میں ہونے جا رہی ہے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں نہیں لیا، اس کا مطلب ان کے دل میں تمہارے بارے میں کوئی بات ہے، وہ تم سے ناراض ہیں، مسجد کی نماز تو کوئی بھی پڑھا لیتا۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ان کی باتوں نے پریشان کیا تو حضرت علی آپ کے پیچھے نکلے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ ملے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آپ کو دیکھا تو آپ نے کہا علی میں نے تو آپ کو مدینہ کا انچارج جو ہے وہ اپوائنٹ کیا ہے اور آپ یہاں کیسے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب منافقین کی بات آپ کے سامنے رکھی تو آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تسلی دینے کے لیے کہا کہ علی آپ کا مجھ سے وہی تعلق ہے جو ہارون کا موسیٰ سے تعلق تھا، یعنی جب موسیٰ علیہ السلام جا رہے تھے کوہ طور پہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کے لیے 40 دن کے لیے، تو انہوں نے حضرت ہارون کو بنی اسرائیل کا نگہبان مقرر کیا تھا، میں نے آپ کو اپنے لوگوں کا مدینہ والوں کا نگہبان مقرر کیا، تو ہمارا آپ کا تعلق تو وہی ہے جو موسیٰ اور ہارون کا تھا۔ اس طرح حضرت علی کو آپ نے اطمینان دلا کے واپس کر دیا اور اس سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اور مرتبہ سمجھ آ رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنا کتنا زیادہ قریبی رشتہ جو ہے وہ عطا کیا اور کتنا محبت کا تعلق جو ہے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے عطا فرمایا۔ اور جب آپ حضرت علی کو حضرت فاطمہ کی نکاح میں دے رہے تھے تو آپ نے حضرت علی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی فرمایا تھا کہ فاطمہ میں نے تمہیں اس کے نکاح میں دیا کہ جس کو میں بنو ہاشم میں سب سے زیادہ عزیز رکھتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا یہ عالم ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ آپ کی جو پرسنالٹی تھی وہ صرف ایک واریئر کی طور پہ نہیں ہے کہ آپ صرف ایک مجاہد نہیں ہیں، بلکہ آپ کی زندگی کا ایک دوسرا بہت ہی امپورٹنٹ اسپیکٹ آپ کی نالج ہے۔ اس امت کے سب سے بڑے علماء میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہیں اور ان کو سب سے زیادہ علم رکھنے والے صحابہ میں شمار کیا جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی ارشاد کافی ہے کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابوہا، کہ میں علم کا شہر ہوں تو علی اس کا دروازہ ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی علوم تک پہنچنے کے لیے ہمیں حضرت علی کے واسطے سے ہی جانا پڑے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علوم کا حال یہ ہے کہ قرآن کی تفسیر میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خاص نمایاں مقام حاصل ہے، اور ہم قرآن کریم کی آیات میں جا بجا تفسیر کی کتابوں میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اقوال دیکھتے ہیں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان اقوال سے قرآن کو سمجھنے میں ہمیں بہت زیادہ مدد حاصل ہوتی ہے۔ اور یہ پورا ایک مضمون ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا اصول رکھے قرآن کریم کو سمجھنے اور اس کی تفسیر کو بیان کرنے کے لیے۔ اس کے علاوہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور احادیث سے بے انتہا لگا اور محبت تھی، اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 500 سے زیادہ روایات ہمارے کتب احادیث میں موجود ہیں۔ جو سینئر کمپینینس ہیں جو بہت زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شروع سے آپ کے مشن میں رہے ہیں اور بہت قریب رہے ہیں اور پھر سیاست میں بھی رہے ہیں، ان کی اتنی روایات ہمارے پاس نہیں ہیں، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سب باتوں کے باوجود احادیث کو کوٹ کرنے میں بھی ان کا نمایاں مقام ہے۔ 500 سے زیادہ روایات جو ہیں وہ ہمارے پاس آپ کی موجود ہیں۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لا میکنگ میں تو خاص مقام ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قوانین سازی کے اوپر بہت زیادہ کمانڈ تھا، اور ہمارے جو پہلے خلفاء ہیں حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے میں حضرت علی نے اپنے علوم کے ذریعے سے ان تینوں کی بہت زیادہ مدد کی، ان سب کے رائٹ ہینڈ کے طور پہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی کیبنٹ کے بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ممبر کے طور پہ موجود رہتے تھے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں بہت زیادہ قانون سازی ہوئی ہے۔ خود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے قانون دان تھے، قانون ساز تھے، اور آپ کے زمانے میں کہا جاتا ہے کہ تقریباً 1000 قوانین جو ہیں وہ صحابہ نے قرآن اور سنہ سے ڈیڈیوس کیے ہیں، بنائے ہیں۔ اس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ آگے آگے رہتے تھے۔ مثال کے طور پہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سوال اٹھایا اپنی کیبنٹ میں کہ اگر کوئی شخص شراب پینے کا جرم کرے تو اس کو کیا سزا ملنا چاہیے؟ تو قرآن کریم کے اندر سورہ مائدہ کی آیت نمبر 90 میں یہ بات تو موجود ہے کہ شراب حرام ہے، شیطانی عمل ہے اور اس سے بچنا ہے، لیکن اگر کسی شخص کو
ये जुर्म करते हुए पकड़ा जाए तो सज़ा क्या दी जाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन ये कानून बनाना चाहते हैं। कुरान और सुन्ना इस बारे में बिल्कुल साइलेंट हैं और वहाँ पे कोई सज़ा इसकी मौजूद नहीं थी। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन ने मशवरा दिया कि शराब पीने वाले की सज़ा 80 कोड़े होना चाहिए। अब ये कैसे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन ने कहा, ये एक तवील बात है और इस मुख्तसर सी हमारी नशिस्त के अंदर बहुत सी ऐसी बातें हैं जिसकी तफसील मुमकिन नहीं है। तो मैं तो इस वक्त सिर्फ जो अहम अहम एस्पेक्ट्स हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन की ज़िंदगी के उन्हें बयान कर रहा हूँ, ताकि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन की का जो मकाम है और आपकी जो शान है उसे थोड़ा सा हाईलाइट किया जा सके। बाकी हम किया और हमारे अल्फाज किया जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन की शान अली को बयान किया जा सके। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन ने ये कानून बनाया। उसके अलावा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन ने, आपको मालूम है कि इस्लामिक कैलेंडर भी इंट्रोड्यूस करवाया है, सन 16 हिजरी में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि हमें अपने एक कैलेंडर की ज़रूरत है जो इस्लामी कैलेंडर हो। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ही का मशवरा था कि इस इस्लामी कैलेंडर को हिजरत से उसकी कैलकुलेशंस को स्टार्ट किया जाए, और हज़रत उमर ने उसी को लिया। और ये जो हमारा कैलेंडर है ये इस्लामी हिजरी कैलेंडर कहलाता है, चूँकि हिजरत से इसकी कैलकुलेशंस की जाती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बला के ज़हीन थे और इंतहाई हाजिर जवाब थे। उसके भी बहुत से वाक़यात हैं जिसको इस वक्त बयान करना मुमकिन नहीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मैथमेटिकल कैलकुलेशंस में बहुत ज़्यादा माहिर हैं। इस्लाम का जो कानून विरासत है इसके अंदर काफ़ी कैलकुलेशंस जो हैं, हिसाब किताब जो है, वह अवकात बड़ा पेचीदा हो जाता है। तो हमारे सहाबा में दो सहाबा इसमें बड़े नुमाया थे जो इस तरह के मसाइल को बहुत ही ज़्यादा आसानी से और बड़ी जल्दी और बड़ा दुरुस्त हल फरमा दिया करते थे। एक हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और दूसरे ज़ैद बिन साबित थे जो कि मैथमेटिकल कैलकुलेशंस के अंदर बहुत ज़्यादा माहिर थे। अल्लाह तबारक व तआला हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो खिदमात हैं पूरी उम्मत की तरफ से उनको जज़ाए खैर अता फ़रमाए, और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हमारे लिए जो मिसाल कायम की है इस्लाम के लिए अपनी जान कुर्बान कर देने के लिए तैयार रहना, इस्लाम के लिए हर किस्म की तकलीफ़ के ऊपर सब्र करना और इस्लाम के लिए अपना तन मन धन सब कुछ लगा देना, ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी का हमारे लिए एक लेसन और सबक है। अल्लाह ताला सारी मुस्लिम उम्मा के नौजवानों को हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपना मॉडल बनाने की तौफीक अता फ़रमाए, उनके नक्श कदम और उनकी तालीमात पर चलने की हमें तौफीक अता फ़रमाए। व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।